मुल्क में ये हफ्ता सियासी एतबार से इंतहाई हंगामा खेज रहा। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान गिरफ्तार हुए तो PTI कारकुनान की जानिब से जलाओ घेराव किया गया, मुल्की इमलाक को नुकसान पहुंचाया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान की गिरफ्तारी का फौरी नोटिस लिया, लेकिन बाद में इस गिरफ्तारी को कानूनी करार दे दिया गया। फिर ये हुआ कि नैब ने एहतसाब अदालत से इमरान खान का 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड भी हासिल कर लिया। मामला उस वक्त ड्रामाई सूरत हाल इख्तियार कर गया जब इमरान खान की गिरफ्तारी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर हुई। सुप्रीम कोर्ट ने फौरी तौर पर चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान को पेश करने का हुक्म दिया और जैसे ही खान साहब सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए, विदिन 5 मिनट्स इमरान खान की गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार दे दिया गया और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेश होने का हुक्म भी दिया। आज चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए और उन्हें बड़ा रिलीफ मिला। अदालत ने इमरान खान को मुल्क भर में दर्ज मुकदमात में पीर तक गिरफ्तारी से रोक दिया है। इसके अलावा अलकादिर ट्रस्ट केस में उन्हें 2 हफ्ते की अबूरी जमानत मिल गई है। विफाकी दारुल हुकूमत में दर्ज किसी भी मुकदमे में 17 मई तक गिरफ्तारी से रोक दिया गया है। मैं आवाम को बता दूं ना, फिर अदालत ने यह भी हुक्म दिया है कि जिस मुकदमे का इल्म ना भी हो उसमें भी गिरफ्तारी नहीं होगी। इस पर PTI तो खुश हुई, लेकिन हुकूमत नाखुश दिखाई दी। वज़ीर आज़म ने इसे अदालत की जानिब से NRO करार दिया और मौलाना ने इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरने का ऐलान कर दिया है। सवाल ये है कि गिरफ्तारियों का मौसम एक बार फिर शुरू हुआ, लेकिन ज़मानतों और रिलीफ की नज़र में हमें ये मौसम भी दिखाई दे रहा है। तो अयाज साहब, गुजरा वक्त लौट कर नहीं आता, लेकिन अदालत ने वक्त को पीछे करके दिखाया है। इस गिरफ्तारी पर, फिर अदालती फैसले पर और हुकूमती रद्द अमल पर आप क्या कहेंगे? मुल्क हिल के रह गया है। आप पता नहीं कौन सा खुतबा पढ़ रही हैं। आज जो कुछ हुआ, आज के क्या जो कुछ हुआ, कुछ आपको इदराक नहीं है कि पिछले 4-5 रोज में क्या हुआ है। कुछ आपको इदराक है कि वो जो सदाकत के रखवाले हैं उनका स्टेटमेंट क्या था। सिविल वॉर तक तो उन्होंने कह दिया और उन्होंने ये कहा कि ये डार्क चैप्टर ऐसा कभी नहीं हुआ, याद रखा जाए, दुश्मन नहीं कर सके। वो आपने किया क्या? आप कर क्या रहे हैं? आपने ये सारे हालात क्यों पैदा किए? वो जो गिरेबान से नहीं पकड़ा था और सारी वीडियो पूरी कौम ने देखी, वो महंगी पड़ी है सारों को। अच्छा, आप कह रहे जो जलाओ घरा हुआ वो ठीक हुआ? तो क्यों हुआ? वो रिएक्शन किस चीज का था? मतलब वो आप चीज जो है, जो अंग्रेजी का लैटिन का लफ्ज है केसस बेलाए, जो कॉज है उसको आप भूल रही हैं। गिरबान से तो आपको भी पकड़ा गया था, आप हमारे मोहतरमा और बुजुर्ग हैं, जनाब आप इतने ना हो, अपनी बारी आपकी आएगी। आप क्यों इतना सीखपा हो रहे हैं? जिनको मार पड़नी थी वो तो पड़ गई है। आप दिफा पे सवाल ये है ना, आप इंटरप्ट ना करें। जिस तरह साहब अपनी बारी पे बोलिएगा प्लीज। साहब आप अपनी बारी पे बोलिएगा, ना करें, इतना बेताब ना हो, अपनी बारी पे करें और आपको कोई इंटरप्ट नहीं करेगा। ऐसे ना करें आप जी। गिरफ्तारी नवाज शरीफ की भी हुई, शहबाज शरीफ की भी हुई। बात सुने भाई, खुदा के वास्ते डोंट डिस्टॉर्ट फैक्ट्स। जिस तरीके से वो गिरफ्तारी हुई उसकी क्या जरूरत थी? इमरान खान कह रहे उस दिन सुबह मुझे गिरफ्तार करना है, मुझे वारंट दिखाए, मैं चला जाऊंगा। पुलिस गिरफ्तार नहीं करने गई। वाई? रेंजर्स गए वो अंदाजा करने का, गरेबान से पकड़ा या नहीं पकड़ा। गरेबान से उसकी जरूरत क्या थी? बाजू यहां पकड़े हुए हैं, गरेबान से पकड़ा, रिएक्शन हो गया। रिएक्शन को कितनी देर लगी और उसका नुकसान किसको उठाना पड़ा? कौम को, मुल्क को। जो ये आप जलाओ घेराव की बात कर रही हैं, ये सीन्स ऐसे हुए जो पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुए। आई एम एन आर्मी वेटरन, मैं 71 वॉर का वेटरन हूं। हम जंग हार गए थे। मेरी तैनाती यहां लाहौर वाघा बॉर्डर साइफन पे थी। हमें इस निगाह से लोग नहीं देखते थे, कहते थे इनके साथ ज्यादती हुई है। और एक भरम कायम था इत्तेहाद का, मैं नाम भी नहीं ले सकता आपकी प्रोग्राम की खातर, हिसासियत की खातर, क्योंकि आप बोझ एक हद तक उठा सकती हैं, एक हद से ज्यादा नहीं उठा सकती, और मैं समझता हूं, हम सब समझते हैं। वो आपने भरम वो तोड़ दिया। आपने वो कर दिखाया कि वो जो सदाकत के रखवाले हैं, अल्टीमेट सदाकत के रखवाले, उनको कहना पड़ा कि दुश्मन नहीं कर सका। तो आपने कोई होश से काम नहीं लेना, आपने गिरेबाने से पकड़ना है। और आपने हासिल क्या किया?
آپ سپریم کورٹ کی بات کر رہے ہیں کہ وہ ریلیف کی. عمر عطا بندیال نے اس ملک کو بچایا ہے, اچھا انارکی سے بچایا ہے, نہیں تو آپ کوئی فسادات کنٹرول کر پا رہے تھے؟ یہ جو سارے آئے ہوئے ہیں, جب ایک ریولوشنری سچویشن بنتی ہے, عوام کا ابھار ہوتا ہے, تو جو ٹارگٹ ہوتے ہیں وہ روتے ہیں. جیسے کل سے بہترین نمائندگی مریم اورنگزیب, خواجہ آصف اور دوسرے جن کو چوٹ لگتی ہے نا, وہ پھر ایسے روتے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے وہ رو رہے ہیں. جن کو اگر عوامی ابھار ہو, اس کا شکار ہوں, عوام ایک طرف ہوتی ہے, اس کا ٹارگٹ جو ہو, پھر وہ ماؤ نے کیا کہا تھا کہ ریولوشنری سٹرنگ ہو تو وہ کوئی ڈنر پارٹی نہیں ہوتی. لینن نے کیا کہا تھا, آملیٹ بنانا ہو تو انڈے توڑنے پڑتے ہیں. وہ آپ خود یہ سچویشن پیدا کر رہے ہیں. آپ نے کیا سمجھا تھا کہ آپ رینجرز وہاں بھیج کے اسے پکڑ لیں کہ آج ہمارے اس میں آ گیا ہے؟ تو پھر کیا ہوا, پورے ملک کو آپ نے فسادات کے گھیرے میں ڈال دیا. ٹھیک ہے, یہ جو بےتاب ہو رہے ہیں, فرنٹیئر میں کیا حالت تھی؟ فرنٹیئر میں سب سے زیادہ ابھار تھا. وہ پورا ایک قوم جو ہے, پختون قوم, یعنی آپ کہہ رہے ہیں عمران خان جواب دہ نہیں ہے, وہ کسی بھی کیس میں انہیں بلایا جائے وہ کہ میں نہیں آ رہا. مطلب آپ کا یہ ہے کہ آپ گریبان سے پکڑیں گے, آپ غلط کریں گے, مطلب آپ وہ کریں گے تو کون سے؟ اس نے خود کہہ رہا ہے کہ مجھے وارنٹ دکھائیں تو میں گرفتار ہو جاؤں گا. سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ دی اریسٹ واز انلیگل. وہ طریقہ جو ہے آپ عدالت کے کمرے سے کر رہے ہیں, پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری میں پہلی بار ہوا ہے. مطلب آپ جسٹیفائی کر رہے ہیں. جسٹیفائی کرنے کے لیے ٹروتھ کے رکھوالوں کا ہاتھی سے بڑا ادارہ ہے, وہ کر سکتے ہیں, آپ ان کو ڈیفینڈ نہ کریں. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جب وارنٹ دکھا کے جا رہے تھے تو پیٹرول بم پھینکے گئے, جب بلاتے ہیں تو جاتے نہیں. جو گفتگو ایاز صاحب کی جانب سے کی گئی ہے اس سے تو تاثر یہی آ رہا ہے کہ مقدس گائے ہیں خان صاحب, انہیں گریبان سے نہیں پکڑا جا سکتا. دیکھیں, ایک بات تو ثابت ہو گئی کہ پاکستان میں قانون جو ہے وہ سب کے لیے برابر نہیں ہے. اور جس ویڈیو کا بار بار ذکر کیا جا رہا ہے, میرا خیال ہمارا فارمیٹ ایسا نہیں کہ اگر وہ چلا لیا جاتا تو اس میں چارج شیٹ کیا جا رہا ہے پاکستانی فوج کے افسران کو. اور یہ سلسلہ اب سے شروع نہیں ہوا. مقدس گائے پاکستان میں کوئی شخصیت نہیں ہے, یہ تو بار بار گریبان سے پکڑا جا رہا ہے. ایک پرائم منسٹر کے بازو باندھ لیے گئے تھے تو اس وقت جہاں پر کیا کیفیت تھی, دیکھیں میں اس طرح جذباتی, میں کوئی تقریر نہیں کرنا چاہتا, لیکن جو کچھ ہوا ہے, اگر پاکستان میں پاکستان کی عدالتیں اسی طرح اسی رفتار سے ریلیف دیتی جائیں تو پاکستان کے اندر کوئی شخص بھی جو اس کے ساتھ ظلم نہیں ہو سکے گا. لیکن پی ٹی آئی کہہ رہی ریلیف نواز شریف صاحب کو بھی تو ملا ہے نا. دیکھیں, یہ ریلیف, یہ باتیں نہ کھولی جائیں تو اچھا ہے کہ اسی پروگرام میں پتا تھا کہ جی اس شخص کو سزا ہونی ہے, اس نے نااہل ہونا ہے. ہم یہاں پروگرام میں کہتے تھے اور وہی کچھ ہو رہا ہے, اور جو کچھ کہا جا رہا ہے نا کورٹ کے بارے میں, وہی فیصلے سامنے آ رہے ہیں. میں نہیں کہہ رہا, یہ ساری آپ کی آڈیو اور ویڈیوز کہہ رہے ہیں. المیہ یہ ہے کہ یہاں پر جو ایک شام کربلا میں پاکستان, میرا خیال تھا کہ پاکستان کا چیف جسٹس ان واقعات کا نوٹس لے گا جو پاکستان کی فوجی املاک اور فوجی تنصیبات اور لاہور کے جناح ہاؤس کو جس طرح جلایا گیا. زیارت میں قائد اعظم کی رہائش گاہ کو جلایا, ٹارگٹ کیا تھا دہشت گردوں نے. یہاں کس نے کیا ہے, اور یہ سب لوگ کون ہیں, اور یہ آڈیو اور ویڈیو سے سب کچھ کھل کے سامنے آ رہا ہے. اور میں کہنا نہیں چاہتا کہ جس نے جتنا احسان کیا ہے سب نے بھگتا ہے. آج پاکستان کی ریاست کے آگے ایک بڑا سوالیہ نشان کھڑا ہے کہ آخر ریاست بالا تر ہے یا ایک شخص بالا تر ہے. اور یہ جس طرح ریلیف دیا گیا ہے, اس کا مطلب دیکھیں, میں جو بات آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں, آج کراچی سے لے کر خیبر تک ایک تشویش کی صورتحال ہے. کس بات پہ ہے؟ اس لیے کہ ماضی کے اندر ایسی کیفیت طاری ہوتی تھی تو ایک تیسرا فریق ہوتا تھا جو سب کو بٹھاتا تھا, بٹھا کر معاملہ طے کرواتا تھا اور پھر آگے کی طرف پیش رفت ہوتی تھی. آج آپ نے تیسرے فریق کو پہلے ٹارگٹ کیا ہے تاکہ وہ ڈیفینسو پہ کھڑا ہو. اور میں پہلے بھی کہتا رہا کہ جب آپ ریاستی اداروں کے خلاف ایک ماحول بنائیں گے, ماحول بنایا گیا, پری پلانڈ بنایا گیا. کس نے بنایا؟ جس کے لیے یہاں کہا جاتا تھا کہ سیڑھیاں, پھٹے, محکمہ زراعت اور لوگوں کو پکڑ کے لا کے اس کے ساتھ سوار کیا گیا, تو بھگتے ہیں اب سب بیٹھ کے. اس لیے کہ جب اس طرح کے بندوں کو لا کے آپ اقتدار پہ مسلط کریں گے, انوکھا لاڈلا
کھیلن کو مانگے چاند. بھگت تو اس اس کو وقت عوام چاند دیں. میں ہے اب نا. بات ہے کہ پاکستان کی ریاست میں آج تک ایسی کیفیت طاری نہیں ہوئی, اور یہ ریاستی کیفیت سے جو سیاستدانوں نے طاری نہیں کی. اب آپ کے ادارے آپس میں, آج فضل الرحمان صاحب وہاں پر دھرنا دینے کا اعلان کر رہے ہیں. میرا خوف یہ ہے کہ پیر والے دن اگر فضل الرحمان صاحب ایک ادارے کے سامنے دھرنا دینے کا اعلان کر رہے ہیں تو دوسرا فریق کسی اور ادارے کے سامنے دھرنا دینے کی بات نہ کرے. اس وقت آپ نے کہا بھگت کون رہا ہے؟ بھگت یہ 22 کروڑ عوام رہے ہیں, کیونکہ جو صورتحال ہم نے دیکھی اس کے بعد صرف ہم ہی سفر کر رہے ہیں اور کوئی سفر نہیں کر رہا. لیکن ڈاکٹر صاحب, جو جلاؤ گھراؤ, جو احتجاج کیا گیا, احتجاج کا یہ طریقہ درست تھا؟ اس کے بعد ہم نے دیکھا مبینہ آڈیو لیکس بھی سامنے آئی جس میں بہت کچھ عیاں ہو گیا ہے. دیکھیے, تشدد کی تو کوئی حمایت نہیں کر سکتا, تشدد قابل مذمت ہوتا ہے, لیکن ہمیں جو ہے ایک پوری سچویشن کو ایک لانگ ٹرم پرسپیکٹو کے اینگل سے دیکھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہم اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں. اس وقت پاکستان میں ریکنسیلیشن کی ضرورت ہے, آپس میں جنگوں کی ضرورت نہیں ہے.